الصبح بدا من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روزے کی قضا. عورت روزیدار سو رہی تھی, سوتے میں اس سے وتی کی گئی تو اس صورت میں اس پر صرف قضا لازم ہے, کفارہ نہیں. یہ گمان تھا کہ صبح نہیں ہوئی اور کھایا پیا بعد کو معلوم ہوا کہ صبح ہو چکی تھی تو صرف قضا لازم ہے, یعنی اس روزے کے بدلے ایک روزہ رکھنا پڑے گا. بھول کر کھایا پیا یا اسے کہ ہو گئی اور یہ گمان کیا کہ روزہ جاتا رہا, اب قصدن کھا پی لیا تو صرف قضا فرض ہے. یہ گمان کر کے کہ آفتاب غروب ہو گیا ہے, روزہ افطار کر لیا حالانکہ سورج ڈوبا نہ تھا, تب بھی قضا لازم ہے, کفارہ نہیں. روزے کی حالت میں رمضان خواہ غیر رمضان کسی صورت کے تحت کوئی دوا خشک یا تر روئی یا کپڑا خواہ کوئی چیز عورت نے پیشاب کے مقام میں اس طرح رکھی کہ شرمگاہ کے اندرونی حصہ فرج داخل کے اندر بالکل غائب کر دی تو روزہ جاتا رہا, اور اگر مثلا کسی کپڑے میں باندھ کر شرمگاہ میں اس طرح رکھی کہ کپڑے کا سرا فرج داخل سے باہر رہا, اگرچہ شرمگاہ کے بیرونی پردہ فرج خارج میں غائب ہو جائے تو روزہ نہ جائے گا. خشک دوا کپڑے میں باندھ کر شرمگاہ میں رکھی کہ وہ کپڑے سے چھن کر اندرونی حصہ میں گرے, یا دوا ایسی تر ہو کہ کپڑے میں سے ٹپک کر فرج داخل میں لگے, یا حرکت کے سبب کپڑا چڑھ جائے کہ بالکل فرج داخل کے اندر غائب ہو جائے, تو ان صورتوں میں روزہ جاتا رہے گا. آنسو منہ میں چلا گیا اور نگل گئی اگر قطرہ دو قطرہ ہے تو روزہ نہ گیا, اور زیادہ تھا کہ اس کی نمکینی پورے منہ میں محسوس ہوئی تو روزہ جاتا رہا. پسینہ کا بھی یہی حکم ہے, نتھنوں سے دوا چڑھائی یا کان میں تیل ڈالا یا تیل چلا گیا, روزہ جاتا رہا, اور پانی کان میں چلا گیا یا ڈالا تو روزہ باقی ہے. بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ نئی اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن